الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن. صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة. میرے ساتھ لے لو اللہ ہر ولیوں وحافظوں وقائدوں وناصروں ودلیل وعنا حتى تسكنه وارزق الطوام وتمتعه فيها طويلا. قل اللهم ما لك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اللہ دی وحدانیت بچی ہے تیری دھی بھیڑ دا پردہ بچائے. سارے بن گئے مسلمان کل ہو کے یتیم تھی گئے تطہیر دیا پلیا. اللہ دی وحدانیت بچی ہے تیری دھی بھیڑ دا پردہ بچائے. سارے بن گئے عزت دار رل گئے علی بادشاہ دیا دیا. او میں قرآن دی آیت پڑھیے پاک لا واسطے نہیں ہے تو کر جانا. آیا جو ہے دیا بہنا گنار لا کے پنجو نہ بپر سڑے ہو جنہ کو سکے بیرا دلاش تے مسلمان راج کے ویڑی نہیں کر لکھے. سیدہ اور مجلس جب تماس کرے درانا مومنہ جڑا مجلس چاہیا کرنا غریب بان کے بیٹھا کار میں نے ٹھاکار گاؤں بڑھ دا بیر کیا پڑھ سکتا. اتنایا کر جوان ہے جوانی تے ناز نہ کی تکار جوانی سکھ دی گئی ہے جو میں حسین دے اکبر کو آجا ذریعہ نجات ہے گناہ دی تختی دھوپ دی ہے زندگی ہوسی اتر ہو سکتا. جڑا مومن صاحب بھئی مسائب جی بے گوری کرے نا جڑے امام کٹھے آبان دے نا مخدوم صاحب انہا دا بچے جی کا رکھا تو لہر آن دے آواز آن دے نا اوہ چنگا ہاں
تیکو کیڑا پتہ میری پھوپھیاں بازار وچ نروار کیویں تے ایام سیدہ ہے بی بی دی شہادت آخر کار دا حق ہے پوپن سین منا خوش نصیب ہے انشاءاللہ بزرگاں دے درجات بلند ہوں کیویں حق بندا ہے پالتا جی میں اگے بھائی کے روتا بیٹھے آزادار نہیں حق بندا ہے کنیا کرتا کر نہ کر بسم اللہ ہی اجازت دو وین پڑھا جا آج فیاض سے دعا فرمے سو اگر بھی کیونکہ میں ہم مکوانی جی ہاں صحیح ہے کدا اپنے آپ کو ذاکر نہیں سنایا ذاکر ہم تو جناب حسین دے پوتر جناب سکتے میری پنڈی ہو کے رات آ رل کے بھیڑ بھرا کو پرسا نہیں کیونکہ حسنین شریفین بھی یتیم تھی علی دی موزمہ دھی بھی حجتی شہادت آخری تا کردہ حق کے دو وین پڑھتا دھی ہیں جو کسر احیاء احیاء کی روانیا I'm gonna
بھائی جان دیکھو میں پہلے بھی عرض کرنا میرے بعد ہی میں پڑھنے میرا بھیرا ہے معرفت شہادت آخر ذاکر دا حق ہے علامہ صاحب لیکن یہ کو عرض کریں میں دا رمضان دیئے نبیان دی سردار دی جھولی ہے بدون مائے نبیان دی سردار بدون مائے دی سار جھولی ہے جو پائی بیٹھا ہے آدھا بیٹھا تیرا میرے اُتے وجہ احسان ہے تہ دین دے بہو خرج کیتا ہے او میں نبی تیرا ممنون نبیان دا سردار نے تو ضرور دے سو نبی فرمین جنہا میں ضرور دے سا انہیں نبی دے بہا چپت جنے سا آدھیا بطول بابا آئی آکا جو مددیا او میرے تر ونیل تو بعد او میری ہکا دھیے او میرے پوتر کوئے تیرے پتھر دا جی کرے ہے کر جا نہ ہے کر جا واہ واہ یہ نوکارا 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 بات نہ بات آہی کا دھیئے آگئی یہ پردہ داروں نے کٹھے مکان جھلا بسم اللہ نوکارا نوکارا میں نوکارا میں نوکارا دیئے توڑی پاک دیوار اس دھیئے بابا فیاضن سائیں دیکھنا میرے پاس ہے آدھیئے ہکا دھیئے واہ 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 معرفت بڑا خوش نصیب ہیں اے ایام اوکھے ایام ہیں ہائے ہائے اچھا پڑھا جا وصیت پڑھا جا بسم اللہ آدھے وصیت ادھے ساتھ میرا دا ارادہ ہو رہی دھیان دے پردے ہونی اچھا اللہ وسایا ذہن تبدیل کیتے وصیت پڑھا جا ہاں بانی مجلس ہے حیرتوں کے دو بی بی مہمان نے بسم اللہ بسم اللہ واہ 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 دیکھنا میرے پاس ہے ایام سیدہ آئے نا جیڑے بزرگ بیٹھے ہوئے میرے پاس ہے دیکھنا میں نو کر رہا میں نو کر رہا اے بھی زیادہ پڑھ گیا صاحب زندگی ہوئی آج یہ ہکا دھیئے دھیاں بہت پیارے ہوں دے ناجی صاحب واہ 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 میری دھی کو کوئی نہ مارے
دیے ہکا دیے بیڑی دھی کو کوئی نہ مارے جڑے بزرگ بیٹھے وے واہ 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 تارے پوتر کو مارے جان گل موک ویسی کوئی تاری دھی کو مارے جان گل قتلہ توڑی پہنچ ویسی اللہ جانے تارا خیال کیڑے پاسے ہے اے او مستور جد نبی میرے پاسے دیکھ سو مدینے ویچ وسدان ایہا مستور آویا نبی کھڑا تھی ویا ہائے کرے ہائے کرے ہائے کرے بی بی آکھیا تو سا میرے باپو میں تواری بیٹیاں میرے واسطے کیوں کھڑے تھی دے وے نبی آکھیا آپ کھڑا نہیں تھی دا او جدہ تو آن دیئے اللہ دا حکم تھی نائے اٹھ میری کنیز پیان دی واہ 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 دیاں دے پردے ہونی اٹھ میری کنیز پیان دی ہین دے متعلق بطول دی ماں دی نبی میری ہکا دی میری دھی کو کوئی نہ مارے ماں دے باب دی وفات بعد میرے پاسے دیکھیں میرے پاسے دیکھیں اچھا اور میرے پاسے دیکھ سو میرے پاسے دیکھ سو دھیاں دے پردے ہونی صاحب دی رہے جنہیں رکھنا دو تو بہت مزادار ہے نا آئے نگری بسم اللہ کچھ آمد نہیں بہت بڑے مزادار ہو ناور دے آدھی نہیں ہوئے وہ دیکھ رہے میرے پاس ہے اکل مار کے آدھی ہے یا علی وصیت آکھے اور بی بی وصیت کی دیئے اکل مار کے آدھی یا علی دین دھار نہ ہوا ہے آئے آئے رو تی ہوا علی فرمین نے کیوں نہ آدھی میرے ہو جائے جو آدھے آدھی امہ بابے تو شرام آدھی ہے اے کرے ہائے کرے واہ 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 دھیاں دے پردے ہونی ہے آدھی بابے تو شرام آدھی ہے اے آئے لی منت دے کرے دیا اللہ جانے میرے تروجہ دوبا میری دھی دی کی میں جب بسم اللہ زیادہ پیار ہونے نا آج یا علی میرے درونی دبا عباس کی مانا شادی ضرور کرے میں گاڑی جے چورے اب اتنا سیگ ویڈی بھئی واہ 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 دیکھ رہا میرے پاسے دیکھ رہا میرے پاسے دھیاں دے پردے ہونے آج یا علی او میرا جنازہ رات گجہ میں میں دری ہوئی لیے یا علی میری کفر دا نشان نہ بڑا ہے کر جا نہ ہے کر جا ہے کر جا یا علی کفر دا نشان نہ بڑا ہے آدھے یا آج توڑی میں دیکھو نہیں دسیا او یا علی میں دادھی زخمیا اے کرے ہائے کرے او میرے زخمہ دا علاج میرا حسین او میری وضاعت قرآن آب ضرور پڑھے او کہے کہے میرے او حسین کو جا کے او میری قبر دیکھنا اچھا اچھا
سید ما حق ماری اس حسنائیں میرے کول آو شہزاد کول آئیں جی اما آدھے ونج نانے دی مزار دے پر ونج ونج کے دعا منگو آنکھو نانا ساری ما بیمارے اچھا اگے اپنی مرضی نہ لاویں نا اج شہزادے ہی ویں جویں جھک تو پانی آندا ہے نانے دی مزار تے آ کے گل نہ لا کے حسنا دے نا ساری ما بیمارے حسنا کے بیمارے حسین دی آواز اے نانا او ذرا مزار تو بہرا او کبر تو بہرا او امیر پتر غریب او ساری ماں کو مسلمان مار آئے واہ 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 اچھا اچھا دین بر میں واقعی حکم کیتا ہے پڑھا جا ہاں پڑھا جا نا کیا بی بی بھائی جان دیکھو میرے پاس دیکھو میرے پاس دیکھو تقبال کرے ہائے کل دنیا تو صحیح بسم اللہ اگر ایک بی بی وہ ہاتھ پاس رکھ کے وہی دنیا ٹر گئی ہے اور دوجھی کئی گھنٹے میرے دیکھے دربار دے وچ حیران کھلا دے بابے دی وفات تو بعد پہلی دفعہ اتھے آ کھڑیے جتھے بابا تخت باندھا بی بی کھڑی رہی ہے سیدانا میرے پاس رکھے ہاں ایک گھنٹہ دو گھنٹے تریجے گھنٹے تو بعد آ دیے چاچا سلمان او چاچا میں تھک پئی ہے کرے جا ہے کرے جا چاچا میں تھک پئی ہاں تریجے گھنٹے تو بعد آ دیے چاچا میں تھک پئی ہاں علامہ صاحب معرفات جڑے تخت بیٹھے ہاں کئی نے منی بی بی تریجے گھنٹے تو بعد پیو دے تخت والے پاسے ڈٹھا ہے بعد جڑے تخت تے بیٹھے ہیں انہاں دے پاسے مخاطب ہو کے آدی خیرا میں پیو دا تخت اس میں لکھ دئی وہ قانون اودے بدلا نہیں اچھا وہ حق نہ پیا دے پیو دا لکھیا یوں دے ممبار ہوتے اے جو چلا بسم اللہ اجو قتل حسین نت قید علی دی میرے سامنے اللہ جانا تیرا خیال کنے پاسے ہے او میرے پتر کتے میں سہور سامنے بھی داخل تھیا او ایک دھی وی نبی دی دوجی دھی وی علی دی ہن دو مہنا نوالی صدقے آگے یہ پردہ دار ہے کچھے مبان ایک ترائے گھنٹے او ماں بھائی ترائے جی پورے دربار چ کھڑیاں رہیاں او جدا والیاں ہن دوہے زخمی او قبر دے رو رو اے نہیں میری پنڈا تو بھی پنڈ میری پنڈی ہے خراب
دے او دھیے تے پڑھ دے ہو پانی بیٹھا رونا ہے تیرے کٹھے سجاد رات بیٹھے رونا ہے بابے دے تخت دے گوا کھڑی ہے مخدوم صاحب بابے دے تخت دے گوا کھڑی ہے نبی دی موزمت ہی اچھا جے نے تری جھگ ہوندا گزرا ہے بی بی تھک پئی ہے بی بی تھکی وی ہے تے منبر دے پاسے ڈٹھا ہے پر جڑے منبر تے بیٹھے انہاں دے پاسے دیکھ کے اجی او خیرات نہیں ہوا میں ہا گیا میرا